فہد قریشی. ناظرین, امریکی وزیر خارجہ کی پاکستان آمد, کل سے اس کا بڑا چرچا تھا. آج وہ آئے, چند گھنٹے انہوں نے پاکستان میں قیام کیا اور اس کے بعد وہ انتہائی اہمیت کے حامل اپنے دورے کے لیے, جو بھارت کا دورہ تھا, اس کی یاترا پر نکل گئے. کہتے ہیں جی کہ ڈیفنس پارٹنر ہے واشنگٹن کا نیو ڈیلی, اور اپنے تعلقات کو اس حوالے سے مضبوط کرنے کے لیے دنیا کی دو بڑی جمہوریتیں جو ہیں وہ بیسکلی دورہ وہاں کا تھا. راستے میں انہوں نے کہا چلے میں پاکستان سے بھی ہوتا ہوا چلا جاتا ہوں. اب صورتحال اس وقت یہ ہے کہ کل سے جو ہم بات کر رہے تھے کہ امریکہ نے پمپیو کو بھیجنے سے قبل جو ہے کٹوتی کی ہے کولیشن سپورٹ فنڈ میں, اس کو ایک اور رنگ اور تاثر دیا گیا کہ جی وہ تو ایک قسط تھی اور وہ آلریڈی ہونی تھی. جنوری میں جو ہے وہ 500 ملین ڈالر کی جو ہے وہ کٹوتی ہوئی, اب 300 ملین ڈالر کی ہو گئی, کل 800 ملین ڈالر کی کٹوتی ہو گئی. اس کا پومپیو کی آمد سے ایسا جو ہے وہ کوئی تعلق نہیں تھا, یہ تو ایک آلریڈی ٹیکن ڈیسیجن تھا. بہر کیپ آج وہ آئے, ان کی ملاقات ہوئی, دو طرفہ تعلقات پر بات کی گئی. اس کے علاوہ چیف آف آرمی اسٹاف عمران خان صاحب, ان سب کے ساتھ جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ایک ملاقات بھی ہوئی, جس کے بعد وہ تو بھارت سدھار گئے. لیکن یہاں پر ہم نے دیکھا کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو کہ نئے نئے وزیر خارجہ ہیں پاکستان کے, انہوں نے میڈیا ٹاک کی ہے. اب صورت حال یہ کہ شاہ محمود قریشی صاحب, مجھے نہیں سمجھ آیا کہ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے دورے کا مقصد کیا تھا. یہ ہمیں کہیں پر بھی شاہ محمود قریشی صاحب کی جو بھی میڈیا ٹاک انہوں نے کی ہے اس میں وہ بات نظر نہیں آئی ہے. جو چند اہم چیزیں شاہ محمود صاحب نے کہی, ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جی جو پورا دورہ تھا, جو گفتگو رہی, اس کا اختتام اس بات کے اوپر ہوا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو امریکہ آنے کی, واشنگٹن آنے کی دعوت دی گئی ہے مائک پومپیو کی جانب سے. اور انہوں نے کہا کہ جنرل اسمبلی کا جو اجلاس ہو رہا ہے, جب میں اس کے لیے جاؤں گا تو پھر ان سے بھی ملاقات کرتے ہوئے آؤں گا. انہوں نے ایک اور اہم بات کی, انہوں نے کہا کہ جی کامن گراؤنڈ ہم نے ڈھونڈ لیا ہے. وہ کامن گراؤنڈ یہ ہے مستقبل کے تعلقات کے لیے کہ افغانستان کے مسئلے کا سیاسی حل ہونا چاہیے, اس پر دونوں فریق جو ہے وہ متفق ہیں. ملٹری سولوشن نہیں ہے اور سیاسی حل ہے اس کا, اور اس پر ہم دونوں متفق ہیں. ٹھیک ہے, اب یہاں میں غائب کی بات تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی جانتی ہے. طارق پیرزادہ صاحب سے پوچھے تھے, طارق پیرزادہ صاحب کتنا اچھا کھیلے ہم. دیکھو میں نے کوئی خاص قسم کی جریب یا گز جو ہے دریافت نہیں کیا ہوا جس میں یہ بتاؤں کہ اچھا کھیلے ہیں. یہ اصطلاح عمران نے پاکستانی سیاست کو دی ہے, میں ان اصطلاحوں سے ذرا دور رہنے والا آدمی ہوں. دیکھیں دو باتیں بالکل ذہن میں رکھیں, امریکی بے وقوف نہیں ہے. میں نے تو نہیں دیکھا تیسروں سال میں انہیں, جب میں وہاں رہا کرتا تھا میں نے آج تک ان کو پاکستان کے ساتھ بے وقوفانہ گفتگو کرتے ہوئے نہیں دیکھا. ٹرمپ تو کر لے گا, سیکرٹری آف اسٹیٹ نہیں کرتا. ابھی اس سے پہلے دوسرے پچھلے جو سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے وہ بھی آئے تھے اس دور میں بھی. آئے کیوں ہیں یہ, کیوں آئے ہیں؟ میں عرض کر رہا ہوں, دیکھیں یہ ایک پاکستان میں ایک عرصے سے بیسوں سالوں سے دو تین چہرے یا ایک کو فوجی چہرہ یہ ہوا کرتے تھے اقتدار میں آنے والے لوگ تھے. اب ایک بہت بنیادی کلیدی تبدیلی آئی ہے کہ ایک تیسری قوت پاکستان میں اقتدار میں آئی ہے, سیاسی قوت. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے assessment. کہ اپنے آئے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ نئے لوگ, نئے چہرے والے لوگ, کوئی بات ان کے ساتھ ہماری بن سکتی ہے یا نہیں بن سکتی. تو بن سکتی ہے نہیں بن سکتی. اب میں آ رہا ہوں اس طرف. دیکھیں امریکیوں کی پالیسی میں تبدیلی نہیں آیا کرتی. انہوں نے یہ 6 مہینے کی زبردست تیاری کے بعد, یہ ڈاکٹر صاحب کو بھی یاد ہوگا, یہ افغانستان کے متعلق پالیسی تیار کی تھی. اس میں طالبان سے بھی مذاکرات شامل تھے. شروع اب ہوئے ہیں تھوڑے تھوڑے, لیکن وہ اس والی پالیسی کا حصہ تھے. یہاں مسئلہ یہ ہے کہ چلنے سے پہلے جیمز میٹس نے آپ پر جو آخری رقم رہ گئی تھی اس کو بھی کاٹ کے یہ کہا کہ آپ دہشت گردی جو آپ کے ملک میں سیف ہے. تو یہ ایک انڈیکیٹر ہے کل سے اس پر تجزیہ یہ ہو رہا ہے کہ یہ تو پہلے سے ڈیسائیڈڈ تھا, دسنداز تھا نا, کہ میں ڈسگری کرتی ہوں. ہمارے دل میں خواہش ہے کہ ایک اچھی فضا پیدا ہو, جیسے کہ ہمارے خوددار وزیر خارجہ نے ابھی بھی کہا کہ دیکھیں وہ ہم تو بہت اس کیا کہتے ہیں, انہوں نے کہا میں نے تو سی ایس ایف پر بات ہی نہیں کی. انہوں نے کہا ہم کیوں بات کریں, اچھا انہوں نے ہم خوددار قوم ہیں. اچھا میں تھوڑی سی باتیں چھوڑ کر ایک بڑا عجیب سا فکرہ انہوں نے کہا ہے, میں بڑا ان کا پرستار ہوں ویسے, بڑی شاندار گفتگو کرتے ہیں. کہتے ہیں ریاستوں کے درمیان لین دین نہیں ہوا کرتا, صرف بنیاد پر بات ہوتی ہے. ریاستوں کے درمیان ہوتا ہی لین دین ہے. شاہ صاحب میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, پہلی دفعہ ہمیں اچھا لگا کہ ہمیں کوئی وزیر خارجہ یہ بتا رہا ہے کہ جی اصول پرسندی بھی کچھ ہوتی ہے, ورنہ ماضی میں تو لین دین ہی چلتا رہا سر. تو ہمیں اس یوفوریا میں تھوڑا سا میں ذرا سا عرض کر دوں, لین دین کا تعلق اصول سے ہوتا ہے اور اصول کا لین دین سے ہوتا ہے.
इनको दोनों को ना काट कर माइक पोम्पियो ने उन्होंने तो ये कहा ना कि आप ये करें तो ये आपकी इमदाद है, ये उन्होंने तो इमदाद का लफ्ज इस्तेमाल किया कि हम आपको देंगे, रखी हुई है। माइक पोम्पियो ने जो इंटरव्यू दिया